العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. قيل وقيل إنه يسقط الاحتجاج به كالاستثناء المجهول، لأن كل واحد منهما لبيان أنه لم يدخل. هذا هو المذهب الثاني، وإليه ذهب الكرخي وعيسى ابن أبانا، وهؤلاء قد فرطوا في هذا العام المخصوص البعض، ويقولون لا يبقى العام قابلا للتمسك أصلا، سواء كان المخصوص معلوما كما إذا قيل اقتلوا المشركين ولا تقتلوا أهل الذمة، أو مجهولا كما إذا قيل اقتلوا المشركين ولا تقتلوا بعضهم. وشبهوه بالاستثناء فقط لأنهم لم يراعوا جانب الصيغة، بل اعتبروا المعنى فقط وهو عدم الدخول. وإنما شبهوه بالاستثناء المجهول لأنه إذا كان دليل الخصوص مجهولا فظاهر أنه كان مجهولا، وإن كان معلوما فبالتعليل يصير مجهولا، وإن كان الاستثناء في نفسه مما لا يقبل التعليل. اور کہا گیا کہ عام مخصوص منہ البعض سے استدلال اسی طرح ساقط ہو جاتا ہے جس طرح استثناء مجهول سے استدلال کرنا ساقط ہو جاتا ہے، اس لیے کہ ان دونوں میں سے ہر ایک اس بات کو بیان کرنے کے لیے ہے کہ وہ مخصوص اور مستثنا عام میں داخل نہیں ہے. یہی دوسرا مذہب ہے، اسی کی طرف امام کرخی اور عیسیٰ ابن ابان گئے ہیں. ان حضرات نے اس عام مخصوص عنہ البعض میں تفرید سے کام لیا ہے. یہ حضرات کہتے ہیں کہ عام سرے سے قابل استدلال ہی نہیں رہتا ہے، خواہ مخصوص معلوم ہو، جیسا کہ جب کہا جائے مشرکین کو قتل کرو اور ذمیوں کو قتل نہ کرو، یا مجهول ہو، جیسے جب کہا جائے مشرکین کو قتل کرو اور ان میں سے بعض کو قتل نہ کرو. اور ان حضرات نے مخصص کو صرف استثناء کے ساتھ تشبیہ دی ہے، اس لیے کہ ان حضرات نے صیغے کی جانب کا لحاظ نہیں کیا ہے، بلکہ صرف معنی کے اعتبار سے کیا ہے اور وہ داخل نہ ہونا ہے. اور ان حضرات نے مخصص کو استثناء مجهول کے ساتھ تشبیہ دی ہے، کیونکہ جب دلیل خصوص مجهول ہو تو ظاہر ہے کہ وہ استثناء مجهول کے مانند ہے، اور اگر دلیل خصوص معلوم ہو تو وہ تعلیل کی وجہ سے مجهول ہو جائے گی، اگرچہ استثناء فی نفسہ تعلیل کو قبول نہیں کرتا ہے. عزیز طلبہ اکرام، اس عبارت میں مصنف رحمت اللہ علیہ نے عام مخصوص منہ الباز کے بارے میں دوسرا مذہب بیان کیا ہے. یہ دوسرا مذہب امام کرخی اور عیسیٰ ابن ابان کا ہے. یہ حضرات کہتے ہیں کہ عام تخصیص کرنے کے بعد نہ حجت قطعیہ رہتا ہے اور نہ حجت ظنیہ رہتا ہے، جیسا کہ استثناء مجهول کے بعد مستثنا منہ سرے سے حجت نہیں رہتا ہے، اور مخصص استثناء مجهول کے مانند اس لیے ہے کہ ان دونوں میں سے ہر ایک اس بات کو بیان کرنے کے لیے ہوتا ہے کہ وہ داخل نہیں ہے. یعنی استثناء اس بات کو بیان کرتا ہے کہ مستثنا اول کلام یعنی مستثنا منہ میں داخل نہیں ہے، اور مخصص اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ مخصوص عام کے تحت داخل نہیں ہے.
شارح کہتے ہیں کہ ان حضرات نے عام مخصوص من الباز کو ناقابل استدلال قرار دے کر تفرید سے کام لیا ہے۔ چنانچہ یہ حضرات کہتے ہیں کہ عام تخصیص کے بعد بالکل حجت نہیں رہتا ہے اور اس سے استدلال کرنا بالکل درست نہیں ہے۔ مخصوص خواہ معلوم ہو، مثلا یوں کہا جائے کہ مشرکین کو قتل کرو اور اہل ذمہ کو قتل نہ کرو، یہاں مخصوص یعنی اہل ذمہ معلوم ہے۔ خواہ مخصوص مجھول ہو، جیسے یوں کہا جائے کہ مشرکین کو قتل کرو اور ان میں سے بعض کو قتل نہ کرو، یہاں بعض مشرکین یعنی مخصوص مجھول ہے۔ شارح رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ان حضرات نے مخصص کو صرف استثناء کے ساتھ تشبیہ دی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے صیغے کی جانب کا لحاظ نہیں کیا ہے، بلکہ فقط معنی کا اعتبار کیا ہے اور معنی داخل نہ ہونا ہے۔ یعنی جس طرح استثناء اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ مستثنا مستثنا منہ میں داخل نہیں ہے، اسی طرح مخصص اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ مخصوص عام کے تحت داخل نہیں ہے۔ لیکن یہ بھی خیال رہے کہ ان حضرات نے مخصص کو استثناء مجھول کے ساتھ تشبیہ دی ہے، نہ کہ استثناء معلوم کے ساتھ۔ مگر اس پر یہ اعتراض ہوگا کہ مخصص کو استثناء مجھول کے ساتھ تشبیہ دینا اس وقت تو درست ہے جب کہ مخصص مجھول ہو، لیکن اگر مخصص معلوم ہو تو اس کو استثناء مجھول کے ساتھ تشبیہ دینا کیسے درست ہوگا؟ اس لیے کہ مخصص معلوم اور استثناء مجھول کے درمیان کوئی مناسبت نہیں ہے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ مخصص اگر مجھول ہو تو اس کا استثناء مجھول کے مشابہ ہونا ظاہر ہے۔ جیسا کہ آپ نے بھی کہا ہے، لیکن اگر مخصص معلوم ہو تو وہ استقلال صیغہ کی وجہ سے چونکہ علت کو قبول کرتا ہے، اس لیے معلوم نہیں ہو سکے گا کہ علت کی وجہ سے عام کے تحت کتنے افراد نکل گئے، اور کتنے اس کے تحت باقی ہے۔ پس جب نکلے ہوئے افراد کی مقدار مجھول ہو تو جو افراد عام کے تحت باقی رہ گئے وہ بھی مجھول ہوں گے، اور اس طرح علت کی وجہ سے مخصص معلوم بھی مجھول ہو جائے گا۔ اور جب مخصص معلوم بھی مجھول ہو گیا تو اس کو استثناء مجھول کے ساتھ تشبیہ دینے میں کوئی مضائقہ نہیں ہے۔ شارح کہتے ہیں کہ استثناء کا صیغہ چونکہ غیر مستقل ہوتا ہے، اس لیے استثناء فی نفسی ہی علت کو قبول نہیں کرتا ہے، لیکن مخصص استقلال صیغہ کی وجہ سے علت کو قبول کرتا ہے۔ فصار كالبيع المضاف الى حر وعبد بثمن واحد تشبيه لدليل هذا المذهب بمساله فقهيه مذكوره، فانه اذا باع العبد والحر بثمن واحد بان يقول بعتهما بالالف فالحر لا يدخل في البيع فيكون استثناء وبيعا للعبد بالحصه من الالف ابتداء، فالحر لا يدخل ابتداء وهو باطل لجهاله الثمن بخلاف ما إذا فصل الثمن بأن يقول بعت هذا بخمسمائة وهذا بخمسمائة فإنه يجوز عندهما خلافا لأبي حنيفة لجعل قبول ما ليس بمبيع شرطا لقبول البيع۔ بس ایسا ہو گیا جیسے وہ بے جو آزاد اور غلام کی طرف ایک ثمن کے عوض منصوب ہو، یہ اس مذہب کی دلیل کو مسئلہ فقہیہ مذکورہ کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے، اس لیے کہ جب غلام اور آزاد کو ثمر واحد کے عوض فروخت کیا، بعین طور کے کہیں کہ میں نے ان دونوں کو 1000 کے عوض فروخت کیا، تو آزاد بے میں داخل نہیں ہوگا، بس یہ صورت استثناء ہوگی، اور غلام کے لیے 1000 میں سے بے ابتداءً بے بالحصہ ہوگی، بس آزاد ابتداءً داخل نہ ہوگا، اور بے بالحصہ ابتداءً ثمن مجھول ہونے کی وجہ سے باطل ہے، برخلاف اس صورت کے جب ثمن کی تفصیل کر دی ہو۔ بعین طور کے کہے کہ میں نے اس کو 500 کے عوض فروخت کیا ہے، اور اس کو 500 کے عوض
इसलिए कि यह साहिबैन के नज़दीक जायज़ है। इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का इख्तलाफ है, क्योंकि इस सूरत में कबूल मबी के लिए गैर मबी को कबूल करने की शर्त करार देना पड़ता है। मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह ने इस इबारत में मज़हब सानी की दलील की नज़ीर में एक फ़िक्ही मसला ज़िक्र किया है, जिसका हासिल यह है कि एक शख्स ने अपने वाहिद में एक समन के एवज़ ग़ुलाम और आज़ाद को फ़रोख्त किया। मसलन ये कहा कि मैंने इन दोनों को 1,000 रुपये के एवज़ फ़रोख्त कर दिया, तो यह आज़ाद इब्तदाअन ही बै में दाखिल ना होगा, और यह सूरत इस्तिस्ना के मानिंद होगी, यानी जिस तरह इस्तिस्ना इस बात पर दलालत करता है कि मुस्तस्ना मुस्तस्ना मिन्हु में दाखिल नहीं है, इसी तरह ग़ुलाम के साथ आज़ाद को मिलाना इस पर दलालत करता है कि यह आज़ाद बाय के इजाब के तहत दाखिल नहीं है, और यह बाय बिल हिस्सा इब्तिदाअन होगी इस तौर पर कि आज़ाद चूँकि इब्तिदाअन ही बाय में दाखिल नहीं होता है, इसलिए 1,000 रुपये को इब्तिदाअन ही ग़ुलाम मबीअ की कीमत पर और आज़ाद को ग़ुलाम फ़र्ज़ करके उसकी कीमत पर तकसीम किया जाएगा। ग़ुलाम मबी की कीमत पर और आज़ाद को ग़ुलाम फ़र्ज करके उसकी कीमत पर तकसीम किया जाएगा। चुनांचे अगर इन दोनों में से हर एक की कीमत 500 रुपये हुई, तो ग़ुलाम के हिस्से में 1,000 रुपये में से 500 रुपये कम आएंगे। इसी का नाम बै बिल हिस्सा है, और इस बै बिल हिस्सा इब्तदाअन में चूँकि ग़ुलाम का समन मजहूल है, और इस बै बिल हिस्सा इब्तदाअन में चूँकि ग़ुलाम का समन मजहूल है, इसलिए बै बातिल होगी, क्योंकि समन का मजहूल होना बै को बातिल कर देता है। हाँ, अगर आज़ाद और ग़ुलाम में से हर एक का समन अलहदा अलहदा बयान कर दिया गया हो, बई तौर के यूँ कहा हो कि मैंने इन दोनों को 1,000 रुपये के एवज़ फ़रोख्त किया, यानि ग़ुलाम को 500 रुपये के एवज़ और आज़ाद की तरफ इशारा करके कहा कि इसको 500 रुपये के एवज़, तो इस सूरत में साहिबैन के नज़दीक ग़ुलाम के अंदर बै सही हो जाएगी। अलबत्त इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक ग़ुलाम के अंदर भी बै जायज़ न होगी। साहिबैन की दलील यह है कि फसाद बकदर मुफसिद होता है, और मुफसिद सिर्फ आज़ाद में है, क्योंकि आज़ाद माल मुतकव्वम नहीं है, बस ये फसाद आज़ाद के साथ ख़ास होगा और ग़ुलाम की तरफ मुतअद्दी न होगा। हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की दलील यह है कि इस सूरत में समन अगरचे मजहूल नहीं है, लेकिन आज़ाद गैर मबीअ है और ग़ुलाम मबीअ है, और बाय ने इन दोनों को चूँकि अक़्द वाहिद और ईजाब वाहिद के तहत फ़रोख्त किया है, इसलिए इसका मतलब ये होगा कि बाय ने मबीअ यानि ग़ुलाम के अंदर बै को कबूल करने के लिए गैर मबीअ यानि आज़ाद के अंदर बै को कबूल करने की शर्त लगाई है, और पहले गुज़र चुका है कि यह शर्त फ़ासिद है और मुक्तज़ा अक़्द के ख़िलाफ़ है, और शर्त फासिद की वजह से बै फासिद हो जाती है, लिहाजा ये बै ग़ुलाम के अंदर भी फासिद होगी। हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा रहिमहुल्लाह ताला की दलील ये है कि इस सूरत में समन अगरचे मजहूल नहीं है, लेकिन आज़ाद गैर मबी है और ग़ुलाम मबी है, और बाय ने इन दोनों को चूँकि अक़्द वाहिद और इजाब वाहिद के तहत फ़रोख्त किया है, इसलिए इसका मतलब ये होगा कि बाय ने मबी यानी ग़ुलाम के अंदर बै को कबूल करने के लिए गैर मबी यानी आज़ाद के अंदर बै को कबूल करने की शर्त लगाई है, और पहले गुज़र चुका है कि यह शर्त फासिद है और मुक्तज़ा अक़्द के ख़िलाफ़ है, और शर्त फासिद की वजह से बै फासिद हो जाती है, लिहाजा ये बै ग़ुलाम के अंदर भी फासिद होगी। वकीला إنه يبقى كما كان اعتبارا بالناسخ لأن كل واحد منهما مستقل بنفسه بخلاف الاستثناء هذا هو المذهب الثالث فهؤلاء قد أفرطوا في حق العام بإبقائه قطعيا كما كان وشبهوه بالناسخ فقط من حيث استقلال الصيغة ولم يلتفتوا إلى رعاية جانب الاستثناء قط فإن كان دليل الخصوص معلوما فظاهر أن الناسخ المعلوم لا يؤثر في تغيير ما بقي من الأفراد الغير المنسوخة وإن كان مجهولا فالناسخ المجهول يسقط بنفسه ولا يؤثر جهالته في تغيير ما قبله اور کہا گیا کہ عام تخصیص کے بعد ناسخ کا اعتبار کر کے اسی طرح باقی رہتا ہے جیسا کہ تھا کیونکہ مخصص اور ناسخ دونوں میں سے ہر ایک مستقل بنفسه ہے
برخلاف استثناء کے یہی تیسرا مذہب ہے۔ ان حضرات نے عام کے سلسلے میں افراد سے کام لیا ہے کہ عام کو حسب سابق قطعی باقی رکھا ہے، اور مخصص کو استقلال صیغہ کے لحاظ سے فقط ناسخ کے ساتھ تشبیہ دی ہے، اور جانب استثناء کی رعایت کی طرف بالکل التفات نہیں کیا ہے۔ پس اگر مخصص معلوم ہو تو ظاہر ہے کہ ناسخ معلوم ما بقیہ افراد غیر منسوخہ کو متغیر کرنے میں اثر انداز نہیں ہوتا ہے، اور اگر مخصص مجہول ہو تو ناسخ مجہول بذات خود ساقط ہو جاتا ہے، اور اس کی جہالت اس کے ماقبل کو متغیر کرنے میں اثر انداز نہیں ہوتی ہے۔ اس عبارت میں مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے عام مخصوص بین الباز کے سلسلے میں تیسرا مذہب بیان کیا ہے، جس کا حاصل یہ ہے کہ عام تخصیص کرنے کے بعد اسی طرح قطعی الدلالت رہتا ہے جیسا کہ تخصیص کرنے سے پہلے قطعی الدلالت تھا۔ شارح کہتے ہیں کہ ان حضرات نے افراد سے کام لیا ہے، اور ان حضرات نے مخصص کو صرف ناسخ کے ساتھ تشبیہ دی ہے اور استثناء کے ساتھ تشبیہ نہیں دی ہے۔ مخصص کو ناسخ کے ساتھ اس لیے تشبیہ دی ہے کہ مخصص اور ناسخ دونوں میں سے ہر ایک اپنے صیغے کے اعتبار سے مستقل ہوتا ہے، اور رہا استثناء تو وہ غیر مستقل بلکہ اپنے ماقبل کے لیے قید ہوتا ہے، اس لیے مخصص کو اس کے ساتھ تشبیہ نہیں دی گئی۔ بہرحال مخصص اگر معلوم ہو تو تخصیص کے بعد عام کا باقی افراد میں قطعی الدلالت ہونا ظاہر ہے، کیونکہ مخصص ناسخ کے مشابہ ہے، اور ناسخ اگر معلوم ہو تو وہ ما بقیہ افراد غیر منسوخہ کو قطعیت سے متغیر کرنے میں اثر انداز نہیں ہوتا، یعنی نسخ کی وجہ سے ما بقیہ افراد غیر منسوخہ قطعی الدلالت ہونے سے خارج نہیں ہوتے، بلکہ حسب سابق قطعی الدلالت رہتے ہیں۔ بس اسی طرح مخصص معلوم بھی عام کو باقی افراد میں قطعیت سے متغیر نہیں کرتا، بلکہ عام اپنے باقی افراد میں علی حال ہی قطعی الدلالت باقی رہے گا، اور اگر مخصص مجہول ہو تو عام قطعی الدلالت اس لیے ہوگا کہ مخصص ناسخ کے مشابہ ہے، اور ناسخ اگر مجہول ہو تو وہ بذات خود ساقط ہو جاتا ہے، اس لیے کہ مجہول دلیل نہیں ہو سکتا، اور جو خود دلیل نہ ہو سکے وہ کسی دلیل کا معارض نہیں ہو سکتا ہے، اور جو کسی دلیل کا معارض نہ ہو سکے وہ ناسخ نہیں ہو سکتا ہے۔ پس مجہول ناسخ نہیں ہوگا بلکہ وہ خود ساقط ہوگا، اور جب ناسخ مجہول خود ساقط ہو گیا تو اس کی جہالت ما قبل کو متغیر کرنے میں اثر انداز نہ ہوگی۔ اسی طرح مخصص مجہول خود ساقط ہو جائے گا، اور عام حسب سابق قطعی الدلالت باقی رہے گا، اور اس کی جہالت اول کلام کی طرف متعدی نہ ہوگی۔ صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ واصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله۔